اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری و یسرلی عمری وحلالغد لسانی یفقہ قولی رب یسر ولا تو اسر و بالخیر آمین یا رب العالمین درس الوحطلا ربیعہ علی خیر الدرس بہا عدرستاسیرا انیسواں سبق اور انیسویں سبق کی تمارین ہم کر رہے تھے تو آج کے اس لیکچر میں ہم انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کوشش کرتے ہیں کہ جو باقی تمرین ہیں ان کو ہم مکمل کر لیں ذہن میں تازہ رہنا چاہیے کہ اس سبق میں میں سبق میں ڈاکٹر عبد الرحیم صاحب نے ہمیں باب مفعالہ جو مزید فی ابواب میں سے ایک باب ہے اس کے بارے میں بتایا ہے اس کی پریکٹس کروائی ہے اس کے مستر کی پریکٹس بھی کروائی ہے اس کے ماضی مدار امر اس کی سب کی پریکٹس کروانے کے بعد آخری جو تمرین تھی اس میں انہ اور اس کے ساتھ جو لام استعمال ہوتا ہے جسے لام تاکید ہم آسانی کے لیے کہہ دیتے ہیں جو کہ لام ابتدا ہے اصل میں جب شروع میں آتا ہے اور وہی لام جب آگے گھسیٹ دیا جاتا ہے آگے دھکیل دیا جاتا ہے تو وہ لام مزاہلہ کا بن جاتا ہے تو یہ باتیں ہم الحمدللہ سیکھ چکے ہیں پچھلی تمرین میں تو آج کی تمرین کی طرف چلتے ہیں جی نویں تمرین ہے ہماری ایک جملہ استعمال ہوا تھا سبق میں قد فاتت کا دروسن ٹھیک ہے تو اس کے بارے میں اب بتا رہے ہیں کہ ازا دخلت قد قد کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ جب قد داخل ہوتا ہے آپ کہیں گے جی داخل ہوتا ہے تو داخلہ ہونا چاہیے تھے یہ دخلت کیوں ہے تو کر چونکہ ایک حرف ہے اور حرف کلمہ کی ایک قسم ہے لہٰذا اس حوالے سے یہ مونس کا سیخہ لاتے ہیں ہم اردو میں چونکہ حرف کو مذکر ٹریٹ کرتے ہیں تو جب ہم ترجمہ کر رہے ہیں اپنی زبان میں تو ہم اپنی زبان کے محاورے کا خیال رکھیں گے یہ ذہن میں رکھیے گا تو ازا دخلت قد علل فعل الماضی جب قد فعل ماضی پر داخل ہوتا ہے افادت افادہ یوفیدو افادتن فائدہ دینا تو افادت یہ فائدہ دیتا ہے التاقید تاکید تاقید کا فیل ماضی پر جب قد داخل ہوتا ہے تو تاقید کا فائدہ دیتا ہے نحو مثال کے طور پر قد وسلت التائراتو اور ملانے کے لیے ہم پڑھیں گے قد وصلت التائراتو جہاز, جہاز پہنچ گیا جہاز پہنچ گیا جہاز پہنچ گیا ہے تو گویا یہ جو تاقید ہے یہ پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس کی صورت میں بھی آ سکتی ہے ٹھیک ہے جہاز پہنچ چکا ہے تو یہ تاقید آگی گئی نا جہاز پہنچ گیا جی جہاز نے لینڈ کر لیا ہے قد فتح باب المقتباتی لائبریری کا دروازہ کھول دیا گیا ہے اور لائبریری کا دروازہ کھل چکا ہے ٹھیک ہے تو یہ چکا ہے لیا ہے جو ہمارے ہاں اردو میں استعمال ہوتے ہیں اس کے لیے انگریزی میں پریزنٹ ٹینس استعمال ہوتا ہے تو گویا وہ تاکید آپ کہہ لیں گے وہ تاکید ہی ہے تو اس کے لیے قد کا استعمال ہم فعل ماضی کے ساتھ کرتے ہیں ٹھیک ہو گیا اب بتا رہے ہیں کہ جب یہ مدارے کے ساتھ استعمال ہوتا ہے تو کن کن معنی میں استعمال ہوتا ہے ویزا دخلت اللفیل المداری اور جب یہ فعل فعل مدارے پر داخل ہوتا ہے تو افادت فائدہ دیتا ہے نمبر ایک اشک شکا ولیحت شک اور احتمال کا فائدہ دیتا ہے ٹھیک ہو گیا قد یعود المدیرو غدن پرنسپل صاحب شاید کل آ جائے شاید کل آ جائے تو یہ شک ہے ان کے آنے کا احتمال ہے ٹھیک ہو گیا قد ینزل المطر ال آج بارش ہونے کا احتمال ہے ٹھیک ہے تو یہ شک ہے کہ آج شاید بارش ہو سکتی ہے تو ان معنی میں قد فعل مدارے کے ساتھ آپ استعمال کر سکتے ہیں ٹھیک ہو گیا جی قد یا تل مدیر اب اس کو ایکسپلین وہ کریں ائی یعنی یمکنو ممکن ہے ائی یا کہ وہ آئے گا غدن کل یعنی ان کا کل آنا ممکن ہے یہ احتمال ہوتا ہے جی سے ہم کہتے ہیں نا پاسبلٹی تو شک یا پاسبلٹی کے لیے استعمال ہوتا ہے یہ ایک استعمال ہو گیا قد کا جب یہ فعل مدارے کے ساتھ آتا ہے دوسرا استعمال اتلیل تکلیل کے لیے بھی فعل مدارے آتا ہے اور اکثر اسی لیے آپ دیکھیں گے استعمال ہوتا ہے یعنی جسے ہم کبھی کبھار کا معنی دیتے ہیں نا کبھی کبھی اردو میں جب مترجمہ کرتے ہیں تو کبھی کبھی وہ مثال کے طور پہ قد ین جہد طالب القسلانو کبھی سست طالب علم بھی کامیاب ہو جاتا ہے کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا ہے کہ سست طالب علم پاس ہو جائے ای طالب الکسلان یعنی کبھی کبھار سست طالب علم بھی کامیاب ہو جاتا ہے تو قد کا استعمال آپ کے سامنے آگیا میں سمری کے طور پہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ جب فعل مادی کے ساتھ قد استعمال ہوتا ہے تو تاکید کے معنی دیتا ہے اور جب فیل مدارے کے ساتھ استعمال ہوتا ہے تو ایک معنی اس کے شک کے یا احتمال کے ہوتے ہیں اور ایک معنی اس کے کبھی کبھار کا مفہوم دینے کے ہوتے ہیں تو الحمدللہ یہ تھی سمری جی تو بڑی اہم بات آپ کے سامنے آگے جی آگے چلتے ہیں اور ویسے ایک بات میں آپ کے سامنے وہ بھی رکھتا چلوں کہ قد کبھی کبھی جو ہے وہ آپ کہہ لیں کہ تاکید کے معنی میں بھی, بھی آتا ہے جب فی مزارے کے ساتھ آئے جیسے جیسے قرآن مجید میں سورہ صف میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَإِذْ قَالَ علی قومی ہی یا قومی لما تو زوننی تو مجھے کیوں اذیت دیتے ہو وہ قد حالانکہ تم جانتے ہو خوب جانتے ہو کہ انی رسول اللہ علیکم میں تمہاری طرف اللہ کا بھیجا ہوا ہوں تو یہ بھی بہرحال ہے دسویں جی. زو یہ زو کی جمع ہے جیسے کہ میں پہلے بتا چکا ہوں آپ کو یوربو اراب الجمع المذکر اس سالمی اسے جمع مذکر سالم کا اراب دیا جاتا ہے جمع مذکر سالم کا اراب کیا ہوتا ہے جی حالت رفع میں اونا کی آواز کے ساتھ آتا ہے اور حالت نصب و جر میں اینا کی آواز کے ساتھ آتا ہے تو آپ کہیں گے جی اونا کہاں گیا اس کا وہ نون کہاں گیا تو نون جو ہے وہ اس لیے نہیں ذکر کیا گیا اس لیے کہ یہ زو زی وغیرہ جو ہے یہ آپ کو پتہ ہے یہ مضاف بن کر آتے ہیں اور جب بھی یعنی مضاف جب کوئی لفظ ہوگا تو اس کا نون ڈراپ کر دیا جاتا ہے جب وہ جمع سالم یا مسنہ کے طور پہ استعمال ہوتا ہے تو اس لیے یعنی اصل میں ہم اسے کہہ لیں کہ یہ زوونہ اور زوینہ تھا جو کہ پھر زو اور زوی ہی رہ گیا یعنی نون آتا ہی نہیں ہے یہ الگ ویسے استعمال ہوتے ہی نہیں ہیں مضاف بن کر آتے ہیں تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا ہے کہ ان کا نون ہو یعنی اعراب وہی ہے جمع سالم کا عراب گرامر والے کہتے ہیں واؤ کی شکل میں آتا ہے مرفو اور نصب اور جرمے یا کی شکل میں ہوتا ہے تو بالکل وہی دیکھیں جی یہ واؤ کی شکل میں ہو گیا اور نصب اور جرمے آپ کو یا کی شکل میں مل جائے گا مرفو بلواوی اور مرفوع منصوب یائی اور مجرور یائی تو وہی بات ہے جو آپ کے سامنے آ رہی ہے مثال اس کی دے رہے ہیں جی ضول القربا قربت والے یعنی رشتے دار احقو و تیکا تمہاری مدد کے زیادہ حقدار ہیں القربہ یہاں پر مرفوع آیا کیونکہ مفتدہ بن رہا ہے ٹھیک ہے جالس تو بیٹھ زویل علم علم والوں کے پاس علم والوں کے پاس بیٹھ یہاں پر زوی جو ہے یہ مفہول کے طور پر آ رہا ہے اس لیے منصوب ہے حاضی مساکن تولابی زویل العائلاتی ٹھیک ہے یہاں پر زوی جو ہے یہ استعمال ہوا ہے یہ اطلاب کی صفت کے طور پہ استعمال ہوا ہے اس لیے یہ مجرور ہے اطلاب مجرور ہے لہٰذا زوی جو ہے یہ بھی مجرور ہے کیونکہ اطلاب کی صفت ہے ٹھیک ہے حاضی مساکن طلابی یہ طلباء کے مساکن ہیں یعنی ان کے رہنے کی جگہ ہیں زویل آلاتی اچھا وہ مثلو زوو اور زوو کی مثل الو الو استعمال ہوتا ہے مانن و اعرابن مانا میں اور عراق کے اعتبار سے وہی الو اور الی جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے اگزامپل دی تھی اب اس کی ایگزامپل وہ قرآن مجید سے دے رہے ہیں فی صورت نمل صورت النمل میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا قالو نہنو اولو قوتن و اولو باسن شدید ولامر علیکی یعنی صورت النمل میں وہ جو واقعہ تھا ملکہ سبا کی طرف خط حضرت سلیمان علیہ السلام نے اور پھر اس نے جب درباریوں سے مشورہ کیا تو انہوں نے کہا جی کالو وہ کہنے لگے نانو الو قوتن ہم قوت والے ہیں و وہلو باسن شدید اور شدید جنگ کی صلاحیت رکھنے والے ہیں ٹھیک ہے تو باقی والعمرو علیہ کی اور اصل کے فیصلہ آپ کا ہے جو آپ حکم کریں ہم تو فالو کریں گے تو یہ زو کے حوالے سے ایکزمپلز آپ کے سامنے آگئیں اگلی تمرین ہے جی تمرین نمبر گیارہ عرفتہ ان تو جانتا ہے کہ لَاكِنَّا مِنْ اَخَوَاتِ اِنَّا لَاكِنَّا جو ہے یہ اِنَّا کی اخوات میں سے ہے تَقُولُ حَامِدٌ مُشْتَحِدٌ ہم تو کہتا ہے یا تو کہے گا کہ حامد مہنتی ہے لَاكِنَّا صَدِيقَهُ لیکن اس کا دوست صرف نوٹ کریں کہ لَاكِنَّا کا جو اسم ہے وہ منصوب ہوگا لَاكِنَّا صَدِيقَهُ قَسْلَانُ لیکن اس کا دوست جو ہے وہ سست ہے اِذَا خُفِّفَتْ لَاكِنَّا اب وہ بتا رہے ہیں کہ جب لاکنہ کو خفیف کر دیا جاتا ہے یہ جو شد والے حروف ہیں نا انہ انہ کا انہ اور لا یہ چار ہیں انا با ہا میں سے ان چاروں کی جب شد ہٹا دی جائے تو انہیں کہا جاتا ہے اب یہ خفیف ہو گئے ہیں تو بتا رہے ہیں اذا خففت لا جب لا کو خفیف کر دیا جاتا ہے اہملت احمل عمل امل اس کا عمل جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے یعنی وہی بات کہ انہ جب تخفیف کے ساتھ آتا ہے تو انا کا جو اثر ہے وہ ختم ہو جاتا ہے ٹھیک ہے ماں داخل کرنے سے بھی ختم ہو جاتا ہے اور اس کی تخفیف کے ساتھ بھی ختم ہو جاتا ہے تو وہ دخلت اور وہ داخل ہو جاتا ہے جملہ تل اسمیاتی والفعلیاتی دو جملوں پر جملہ اسمیہ اور جملہ فعلیہ پر مثال کے طور پر مثال آئے گی تو بات سمجھ میں آ جائے گی آپ کے جال مدرسو استاد آیا لیکن لیکن اتلابو ما جاؤ لیکن طلبہ نہیں آئے تو یہ لاکن جو ہے یہ لیکنہ تھا اگر یہ ہم لیکنہ ہی پڑھتے تو اتلاب جو ہے یہ منصوب ہوتا لفظ ٹھیک ہے لیکن تو ما جاؤ ہوتا لیکن چونکہ اس کو جب تخفیف دے دی گئی اس کو خفیف کر دیا گیا تو اب یہ اس کا اثر ضائع ہو گیا اور اتلاب جو ہے وہ واپس رفع میں آ گیا قرآن مجید سے ایکزمپل دیکھ لیں تو قائدہ پکا ہو جائے گا وفید تنزیلی لا کنز الْيَوْمَ یوم فیرعلم البین لاکن ہے تو اس کو میں ملانے کے لیے آگے پڑھ رہا ہوں زیر کے ساتھ لا کنز الْيَوْمَ الوم فیرعالم البین تو فارمولا جو ہم نے پڑھا ہے وہ قرآن سے بھی ثابت ہو گیا دوسری اگزامپل دیئے جی غابہ علیون علی ایبسنٹ ہے لا کن لیکن احمد حاضر ہے تو جب اس کو تخفیف کے ساتھ لکھا گیا یعنی اس کی شد ہٹا دی گئی تو اب یہ جملہ فیلیہ پر بھی داخل ہو گیا اور اسی کی اگزامپل قرآن مجید سے بھی بڑے خوبصورت انداز میں لائے گئے ہیں وَفِتْ تَنزِيلِ وَلَا كِلْ لا یشورون ٹھیک ہے لیکن وہ شعور نہیں رکھتے تو یہ لا کنہ ہی ہے جسے تخفیف کے بعد جملہ فیلیہ کے ساتھ استعمال کیا گیا ہے اور ست البقرہ میں شروع میں یہ چیز آ جاتی ہے تو انشاءاللہ اللہ یہ باتیں آپ کو سمجھ میں آئیں گی تو سمری کیا ہے گیارہویں تمرین کی وہ یہ ہے کہ لاکنہ جو ہے یہ انہ وا ہا میں سے ہے جب اس کی تخفیف کر دی جاتی ہے اس پیسے سے شد ہٹا دی جاتی ہے تو ایک تو یہ کہ اس کا اثر ختم ہو جاتا ہے اثر کیا ہوتا ہے یہ مبتدا کو نصب دیتا ہے ٹھیک ہے وہ ختم ہو جائے گا اور دوسری بات ہے کہ اب یہ جملہ فعلیہ پر بھی داخل ہو سکتا ہے تو یہ سمری تھی جی آگے چلتے ہیں اگلی تمرین کی طرف اگلی تمرین ہے جی ذالکم خیر اللہ کم جو سورہ صف کی آیتی اس میں اللہ تعالی نے انشاءت فرمایا کہ ذالکم خیر اللہ کم یہ تمہارے لیے بہتر ہے یہ جوزو فی کافل خطابی جائز ہے کافے خطاب میں دیکھیں جی یہ ذالکہ ہم نے پڑھا ہے اس میں اشار آپ کو پتہ ہے ذالکہ ذالکہ میں جو یہ کاف ہے یہ کاف خطاب کہلاتا ہے اصل تو اشارہ آپ کو پتا ہے زا ہے ہا زا زالکا ہاضہ میں زا اصل اشارہ ہے ہا تنبیہ کے لیے شروع میں لگا ہوتا ہے زالکا میں اصل اشارہ وہ زا ہی ہے کا جو ہے یہ کاف خطاب کہلاتا ہے اور لام جو ہے یہ بودھ کے لیے یعنی دور کے لیے لام استعمال ہوتا ہے تو وہ بتا رہے ہیں یجوزو فی کافل خطابی کاف خطاب میں جائز ہے فی ذالکہ و تلکا ذالکا اور تلکا کے ذالکا اور تلکا کا جو کافی خطاب ہے اس میں جائز ہے کیا جائز ہے تصرف جائز ہے وہ مانت تصرف اور تصرف کے معنی کیا ہیں وہ بتا رہے ہیں یورا المخاطب کے مخاطب کی رعایت رکھی جائے مخاطب کی رعایت کا کیا مطلب ہے اگر آپ کا مخاطب ایک ہے تو آپ ذالکہ ہی کہیں گے مذکر ہے اور مونس ہے تو آپ تلک ہی کہیں گے اگر آپ کے مخاطب دو ہو گئے تو آپ ذالکہ کی بجائے ذالکما کہہ سکتے ہیں ٹھیک ہے مثلا میں آپ کو اس کی سمپل سے ایک دے دیتا ہوں کہ آپ مذکر آپ کا ایک مخاطب ہے آپ اسے بتانا چاہتے ہیں ذالکہ زیدن وہ زید ہے تو بالکل ٹھیک ہے ظالی زیدن اب آپ کے دو مخاطب اگر ہو گئے تو کہنا آپ نے ہے کہ ظال زیدن زید ایک ہی ہے نا تو آپ کہیں گے ظالی زیدن لیکن آپ اپنے دو مخاطب کی وجہ سے ظالی زیدن بھی کہہ سکتے ہیں ظالی زیدن بھی کہہ سکتے ہیں اس طرح اگر آپ کے مخاطب تین ہو گئے دو سے زائد ہو گئے جمع ہو گئے تو زید ایک ہی ہے ظالی زیدن لیکن آپ دو سے یعنی جمع مخاطبین کے لیے ذالکم زیدن بھی کہہ سکتے ہیں اسی طرح تلکا کا جو کافے خطاب ہے اس کو بھی تلکما اور تلکم کے ساتھ ذکر کیا جاتا ہے اور ایسی ایگزمپلز قرآن مجید موجود ہیں جیسے کہ ذالکم کی ایگزامپل آپ نے دیکھی ہے مثال دیکھیں آپ کے سامنے آ جاتی ہے لمن ذالکم الدفترو یا اخوانو یہ کہنا تھا کہ ذالک دفترو وہ رجسٹر کس کا ہے بھائیو وہ رجسٹر کس کا ہے لیکن بھائی جمع تھے تو ذالکہ کی بجائے ذالکم بھی استعمال کیا جا سکتا ہے لمن ذالکم الدفترو یا اخوانو اسی طرح اکراتی کیا تو نے پڑھا تلکا کہنا تھا لیکن تلکا کو تلکی کہا کیوں کیونکہ مونس ہے اکراتی تلکل مجلہ تھا یا آمینا تو اے آمنا کیا تو نے وہ مجلہ پڑھا تو تلکا کی بجائے تلکی کہہ دیا مونس کی وجہ سے کیونکہ آپ کا مخاطب جو ہے وہ مونس ہے تو تلکا کی بجائے تلکی بھی آپ کہہ سکتے ہیں تو یہ پوائنٹ بھی آپ کے سامنے آگیا جی اگلی تمرین ہے تیرویں تمرین ہے یک لکم ہنا یک میں نے آپ سے اس وقت بھی بات کی تھی کہ یہاں پر یغفر جو ہے مجزوم ہوا ہے اخف ہو کر آیا کیوں اس لیے کہ وہ جواب الطلب ہے لیکن آپ نے آپ کی توجہ میں نے کروائی تھی کہ وہاں پر تجاہدونا استعمال ہوا ہے تو وہ تو اخف یعنی طلب میں نہیں آتا تو اس کی وجہ بتا رہے ہیں ہنا یغفر فر مضومن بے طلب ظالقہ لی انا تو ذالکہ لی انّا تو منو فل آیات سابقہ بھی معنی آمین یعنی وہاں پر جو ہے تو منونہ بلاہی و ہی و توجاہدون فی سبیل ہی تو وہاں پر تو جو ہے وہ آمین کے معنی میں ہے اور تو جو ہے وہ جاہدو کے معنی میں ہے ٹھیک ہو گیا جی اگلی تمرین کی طرف چلتے ہیں جی چودوی تمرین ہے ایادا تن عیادت کا لفظ ایک استعمال ہوا تھا مستر یہ ایک مستر ہے آدھا یعودو آدھا یعودو سے ایک مستر ہے بے معنیٰ زار المریدہ مریض کو وزٹ کرنا مریض سے ملنا مریض کو دیکھنا ان معنی میں وہ ہوا الا وزنی فعلی تن یہ فعلی تن کا وزن ہے اب آپ سے وہ ریکوائر کریں گے ایک ایک دو دو کر کے ڈاکٹر عبدالرحیمی صاحب جو ہیں وہ ہر سبق میں کچھ نہ کچھ مسادر ہمیں لا رہے ہیں تو ان کی لسٹ بنا لیں انشاءاللہ اللہ اس میں آپ کو فائدہ ہو جائے گا حاطل مصدرہ مصدر لا من الافعال الاتیاتی علا وزن فلاطن ان افعال کے مسادر ہم نے لانے ہیں فعلاتن کے وزن پہ تو دراص یدرسو درسو دراستن ٹھیک ہے دیکھیں ذرا فا شروع میں ہے تو دال زیر کے ساتھ آ گیا اس کے بعد این کلمہ ہے زبر کے ساتھ یہ آ گیا پھر الف ہے الف ہے درا پھر لام کلمہ ہے اور پھر گولتا ہے اینڈ پہ دراسا تن دراسا تن کتب یکتب کتاب تن زارا یزور زیارتن تن کرا یکراؤ کرا تن ولادا یلدو ولادتن روا یار ٹھیک ہے روایت کرنا جنم دینا پڑھنا وزٹ کرنا لکھنا اور اسٹڈی کرنا تو ایک مستر اور آ گیا جی آپ کے سامنے پندرہویں تفریح ہے مدیون یہ بھی ایک مستر ہے جی مدعم یمدی کا مدع یمدی جس سے ماردن جو ہے وہ اسم الفائل بنا تھا وہ ہوا وزنی ان یہ فؤول کے وزن پہ آپ کہیں گے جی فؤول کے وزن پہ کیسے ہے تو اسلحو مدو یون ٹھیک ہے فؤولن ان کے وزن پہ ہم رکھیں نا میم دعد اور یا کو تو یہ بن جائے گا جی مدو یون اچھا اب چینجز کیا ہوئی ہیں یہ مدو یون واؤ اور یا اکٹھی ہو جاتی ہے تو قائدہ بتاتا ہے کہ جی واؤ کو یا میں تبدیل کر دیا جاتا ہے جب واؤ کو یا میں تبدیل کیا تو یا کے مناسب حرکت جو ہے دمہ کی بجائے زیر لاج دی جاتی ہے اور یہ پھر مدی یا دونوں یاو کو مرز کر دیا جاتا ہے تو یہ مدی یون بن جاتا ہے اب وہ کہنے بس آپ اسی پیٹرن پہ نا ان افعال کے مسادر لائے ہوا یا ہووی یون تو ایک ہی ہے جی زیادہ نہیں ہے تو ہوا یاوی یعنی یہ ماضی تھا یہ مدارہ تھا تو اس کا منظر ہوی بن گیا آگے چلتے ہیں جی اگلی تمرین کی طرف اگلی تمرین ہے بر نامجن برنامج لفظ استعمال ہوتا ہے پروگرام کے لیے عربی زبان میں جم برامجو اس کی جمع جو ہے وہ برامجو ہے اذا جمع الاسم اللذی جب وہ اسم اللذی حروف ہو وہ اسم جس کے حروف پانچ او اکثر او یا زیادہ ہوتے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی جب وہ اسما جن کے حروف پانچ یا پانچ سے زائد حروف پر مشتمل ہوتے ہیں ان کی جمع لائی جاتی ہے کیسے سیخے پر ایسے سیخے پر جو منتحل الجموں کا سیخہ ہوتا ہے منتحل جموں کا سیخہ آپ کو پتہ ہے نا کون سا ہوتا ہے ٹھیک ہے تو یعنی منتحل جموع کا سیخہ ہوتا ہے جس سے آگے اس کی جمع مقصر نہیں بن سکتی جمع سالم بن سکتی ہے جمع مکسر نہیں بن سکتی تو کیا ہوتا ہے جی حذیفہ حزف کر دیا جاتا ہے ما زیادہ جو زیادہ ہوتا ہے علل ارباتی چار سے ایک اس میں اس کے پانچ حروف ہیں یا زائد حروف ہیں ٹھیک ہے تو جب اس کی جمع لائی جائے گی اور جمع کا سیکھا وہ جو کہ منتحل جموں کا سیکھے اور منتحل جموں کے سیگے آپ کو پتا چاندی ہیں ٹھیک ہے جیسے مسجد کی جمع مساجدو, مساجدو، دابت ان کی جمع دوابو اور اسی طرح مصباح کی جمع مسا ہو تو یہ تین موٹے موٹے سیکھے ہیں تو اب وہ بتا رہے ہیں آپ کو جی جو پھر چار حروف سے زائد ہوتے ہیں نا حروف ان کو کاٹ دیا جاتا ہے مثال دیتے ہیں تو بات سمجھ میں آجی جائے کہ مثلا جی مثال ہے سفر سفرجل سفر جل یہ ایک اسم ہے جس کے آپ دیکھیں حروف کتنے ہیں ایک دو تین چار اور پانچ پانچ حروف ہیں اب اس کی جمع آ رہی ہے جی سفارجو وہی مساجدو کے پیٹرن پہ تو لام نکال دیا وہ سین فا راجیم رکھ لیے چار حروف اور لام کو نکال دیا اسی طرح ان کا مکڑی اس کے ذرا حروف نوٹ کریں ایک دو تین چار پانچ ہیں تو اس کی جب جمع لائی جائے گی تو وہ دیکھیں انا کی بول آئی جا رہی ہے یعنی کیا کیا کاٹ دیا واؤ اور تا کو کاٹ دیا ان کو نکال دیا اسی طرح اندلیب اس کے حروف نوٹ کریں ایک دو تین چار پانچ چھے اندلیب کی جمع انادلو، وہ یا اور با کو نکال دیا اسی طرح مستشفہ ہاسپٹل ایک دو تین چار پانچ چھ مستشفہ اس کی جمع مشافیون یعنی مشا سے مشافن ہوگی ٹھیک ہو گیا گی جی تو یہ ایک رول آپ کو بتا دیا ذرا ٹیکنیکلس ہے ایک دو مرتبہ اس کو دیکھیں گے تو انشاءاللہ سمجھ میں آ جائے گا آگے چلتے ہیں جی اگلی تمرین کی طرف سترمی تمرین ہے تجمعو خطیعت خطایا خطیتن اس کی جمع ذرا دیکھیں خطایا خطیتن سے خطایا اجماع الاسمال آتی آتی حازل جم آپ نے جمع اسی پیٹرن پہ بنانی ہے جی حدیہ حدیتن متیتن مزیتن سریتن شضیتن بریتن زاویتن اب یہ لفظ ایسے ہیں کہ شاید آپ کو ان کے معنی بھی نہ آتے ہوں اس میں حدیعہ جو ہے اس کے معنی آپ کو آتے ہیں تحفے کے تو حدیعہ کی جمع ہوگی جی ہدایا میں نے کاپی کر دی ہیں تاکہ آپ کے لیے مشکل پیش نہ آئے ہدیاتن ہدایہ متی متایا متیاتن کے معنی ہے رائڈنگ اینیمل یعنی وہ جانور جس پہ سواری کی جا سکے اس کے بعد آگے ہے جی مزیاتن مزیتن اس کے معنی ہے خوبی ٹھیک ہے میرٹ یا ایڈوانٹیج ایڈوانٹیج کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے تو اس کی جمع ہوگی جی مزایا اس کے بعد سریعتن سریہ آپ کو پتا ہے کہ وہ جنگ جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود شرکت نہ فرمائی ہو اور لشکر بھیجا ہو تو سریعتن ان کی جمع سرایا پھر شزیعتن شزیعتن کہتے ہیں سپلنٹر کو سپلنٹر کیا ہوتا ہے جی سپلنٹر ہوتا ہے کرچ جو ہنی ہم بولتے ہیں ہم اردو میں کرچ یعنی شیشے کا گلاس جب ٹوٹ جاتا ہے تو ایک اس کا پیس نوکیلا سا ایک پیس جو ہے وہ الگ ہو جاتا ہے وہ چاہے شیشے کا ہو چاہے لکڑی کا ہو چاہے کسی بھی میٹل کا ہو تو اس کو سپلنٹر بولتے ہیں انگریزی زبان میں عربی زبان میں اس کے لیے شہزیہ کا لفظ ہے اور اس کی جمعہ آ جائے گی جی شزوا پھر بری یا یہ قرآن مجید میں بھی استعمال ہوئے نا اولائے کا ہم شر البریہ اور خیر البریہ یعنی مخلوق کے معنی میں استعمال ہوتا ہے اس کی جمع برایہ اور زاویہ آپ کو پتہ ہے یہ اینگل جو ہوتا ہے کارنر اینگل اس کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے تو اس کی جمع زوایہ تو یہ پیٹرن خطایا خطیت ان کی جمع خطایا ہدایہ ہدیت ان کی جمع متایا متیت ان کی جمع مزاع مزیت ان کی جمع سرایہ سریت ان کی جمع شزیہ شزایہ جو ہے شزیہ کی جمع اور برایا بریت ان کی جمع اور زوایہ زاویت ان کی جمع اگلی تمرین کی طرف چلتے ہیں جی اگلی تمرین ہے ہاتی الفیلہ فیلہ اللذی وہ فیل جو اشتکہ جو مشتق ہے یا جس سے منہو مشت جس سے مشتق ہے اسم تفضیل اوہنو اوہنو یہ مشتق ہے اس تفضیل کا سیکھا ہے اس سے فیل آپ نے لانا ہے اس کا اصل میں فیل کیا یہ پوچھ رہے ہیں بسکر مینہل الْمُدَارِعَ اور فیل مدارے بھی ذکر کرنا ہے اس سے اور مستر بھی ذکر کرنا ہے ٹھیک ہے اچھا جی ایک تو کام آپ نے یہ کرنا ہے اور پھر ساتھ وہ کریں رہے ہیں اسکر اربا چار آیات آپ نے لانی ہے اربا آیاتن وردا فیحا جس میں آیا ہو حَازَلْ فَيْلُ ہو یہ فیل یا او مشتقات یا اس کے مشتقات آئے اچھا جی اوہنو استعمال ہوا تھا نا اس تفضیل مطارع ذکر کریں اور مستر تو اس سے ماضی بھی میں ذکر کر دیتا ہوں واہنہ یاہنو یہ اس کا ماضی مزارے ہے وہنہ یاہنو اور وہنن یہ اس کا مستر ہے باقی چار آیات جو قرآن میں وارد ہوئی ہیں یا اس کے مشتقات وہ میں آپ کے لیے لکھ کے لایا ہوں تو وہ بھی دیکھ لیں پہلے تو وہنہ یاہنو واہنن یہ ماضی مزارے اور مستر آ گیا اور پھر چار آیات بھی آپ کے سامنے لکھی ہیں پہلی ہے ذالکہ و اللَّهَ اللہ قَيْدِ الْكَافِرِينَ موہن سلاسی مزید فی میں جائے گا اوہنا یوہنو سے پھر موہن بنے گا اسم الفائل تو یہ سرۃ الانفال کی آیت آگی وَلَا ولا وَلَا ولا تاہذََََََن الْعَالُونَ تو تَحِنُوا لَا تَحِنُوا جو ہے یہ اس سے آپ کا جو فعل نہیں ہے وہ استعمال ہوا ہے تیسری آیت و وسین السان بھی ہم مہو وحنن یہ مستر استعمال ہو گیا جی اس کا اور وقم من نبی قاتل مَ ربیون کثیرن فما واہن یہ ماضی کا سیخہ جو ہے جمع کا سیخہ یہ استعمال ہو گیا تو یہ ایگزامپلز آپ کے لیے سولڈ آگئی ہیں ترجمے میں میں نہیں پڑھ رہا بھی ان کے کیونکہ وقت ہمارے پاس اتنا زیادہ نہیں ہے آگے چلتے ہیں جی اور آخری تمرین ہے سبق کی ہاتی المغار من انظر ویہ حدثہ ان کے مدارے لانے یہ باب فالق ہے ماضی اس کا یہ باب تفیل ہے اور یہ سلاسی مجرد میں ہے تو باب فعال میں انذرا یون باب تفیل میں ضیا آ یو ضائع او کرنا اور انذرا یون ذرو خبردار کرنا اور یہ ضائع کرنا اور حدثہ یا باب نصر ینصرو یعنی ترغیب دلانا اکسانا ابھارنا تو الحمدللہ جی یہاں پر ہماری تمارین بھی مکمل ہو گئی انیسویں سبق کی انیسویں سبق اپنی تمارین کے ساتھ الحمدللہ اختتام کو پہنچا اگلے لیکچر میں انشاءاللہ اللہ بیسویں سبق کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی یہ ذہن میں تازہ رکھتے ہوئے کہ الحمدللہ مزید فی الام میں سے باب فعال باب تفیل باب مفالہ ان تینوں بابوں کے مادی مزارے مصدر اسم الفائل اسم الفول اسم الظرف امر نہیں سب الحمدللہ ہم پریکٹس کر چکے ہیں باتیں چیزیں بھول جاتی ہیں بار بار کرنے سے یاد رہتی ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے حافظے کو مضبوط بنائے اور یہ چیزیں ہمیں یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے انشاءاللہ اگلے لیکچر میں آپ سے نئے سبق کے ساتھ ملاقات ہوگی سبحانک اللہم و البح ہمدیقہ ارشد اللہ ہم الہ الا انتا استخر